بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اٹریکشن. فیشن اٹریکشن میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور مائی سب کر بدن مائی ڈیئر فرینڈ, آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے, اینڈ میری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. تو ڈیئر فرینڈ, ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, ہماری یوٹیوب کے چینل فیشن اٹریکشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کا پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کا بھی ضرور پریس کیجیے گا, تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس دلی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ فرینڈ, کمنٹ سیکشن میں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا, بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے بہت زبردست کراس اسٹچ ہینڈ بیگ کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. آپ کو کراچی اسٹائل, شولڈر ہینڈ بیگ آئیڈیاز, ہینڈ کیری ہینڈ بیگ کے بہت زبردست سے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. خوبصورت اسٹائلس ہیں, زبردست سین کی کلر کمبینیشن, ایمبرائڈری کے ڈیزائن ہیں, ڈفرینٹ اسٹائلس ہیں, ڈفرینٹ ڈیزائنس ہیں. لائک یہ دیکھیں, روز فلاور پر کا بہت ہی خوبصورت سا ڈیزائننگ آئیڈیاز دیا گیا ہے. وومنس کے لیے اینڈ گرلس کے لیے بہت خوبصورت اینڈ اسٹائلش کلیکشن ہے. فرینڈز, آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو اور تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی نیو بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش کراس اسٹچ ہینڈ بیگ ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا, اینڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کے میرے نئی ڈیزائن اور نئی اسٹائل کیسے لگے. کون سا ڈیزائن, کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈ, آپ کے کامنٹس کا انتظار رہتا ہے. آپ کے کامنٹس پر کیسا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ, ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں؟ تو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نئی کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈ, اگر آپ کراس اسٹچ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہو یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہو تو کامنٹس باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں, جنہیں آپ دیکھیں, لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ, ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, لائک فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. بہت زبردست ہمارے آج کی نیو کراس اسٹچ ہینڈ بیگ کی اسٹائلنگ اور ڈیزائننگ کے آئیڈیاز, بیوٹیفل سی ہماری آج کی نیو کراس اسٹچ ایمبرائڈری کی کلیکشن ہے. آپ انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا, آئی ہوپ یو لائک اٹ. سو فرینڈ, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, خوش رہیے گا, آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, نیو آئیڈیاز کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز, یو آلسو ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.